बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। इब्तिदा रब्बुल इज्जत के नाम से जिसने जान दी जहान दिया, और दरूद सलाम मोहम्मद वाले मोहम्मद पर। आइए के साथ नासिर नकवी हाज़िर खिदमत है। नाज़रीन, सूरत हाल जो है वो जैसा कि मैं कई दिनों से कह रहा हूँ, वो भी यही कह रहा हूँ, मामलात अभी भी सुधर नहीं रहे। मामलात जो हैं वो आगे बढ़ रहे हैं और लग यही रहा है कि अभी थोड़ा सा अनारकी का मसला जो है चलेगा, लेकिन मौजूदा सूरत हाल में फौज तलब कर ली गई, रेंजर, एफसी और पुलिस जो है उनकी मुआवनत करेगी। ये क्या मसले मसाइल है ये भी आपको बताता हूँ। और दूसरी जानिब ये है कि हुकूमत और अदारों की जंग जो है वो जारी है, उसमें भी अभी तक कोई कमी नहीं आई, लेकिन एक वाज़ेह पैगाम आ गया कि रियासत से लड़ाई नामुमकिन। अब ये जो मामला हैं ये किस तरफ जाएंगे और फिर क्या होगा। और काजी ने कासिम सूरी पर एक जाल फेंक दिया है और इमरान खान की अब खैर नहीं। ये सब क्या मामला है। फवाद चौधरी को परवाज की इजाज़त मिल गई। इन तमाम चीज़ों पर मैं सूरत हाल पर आपको आगाही दूंगा, लेकिन पहले आपसे गुजारिश आई है इनको सब्सक्राइब करें, लाइक करें और घंटी का बटन दबाना ना भूलें, और अपनी कीमती राय का इजहार भी ज़रूर करें। जी नाज़रीन, पहली बात करते हैं कि फौज तलब कर ली गई। क्यों? कि अज़्म इस्तेहकाम का भी मसला है, उस पर भी दो राय मौजूद हैं। तो मैंने ये भी कहा कि अदारों की और हुकूमत की लड़ाई भी जारी है। तो ये जो फौज तलब की गई ये तो मुहर्रमुल हराम के सिलसिले में की गई है, क्योंकि फौज जो हसास जगह है, जो मकामात है, वहाँ फौज तैनात होगी। बाकी उनका साथ देंगे कौन? एफसी, रेंजर्स और मुकामी पुलिस उनका साथ देंगे, क्योंकि हमने आमा की सूरत हाल को बेहतर बनाना जो है इन फोर्सेस का काम है और हुकूमत का काम है कि हमने आमा की बाकायदा यानी निगरानी करे और लोगों के लिए आसानियाँ पैदा करे। बहरहाल, रियासत से लड़ाई का जो मसला था कि रियासत से लड़ाई जो है वो नामुमकिन, वो ऐसा हुआ कि काबीना ने एक मंजूरी दे दी कि वो जो ऑडियो रिकॉर्डिंग है वो आईएसआई कर सकती है, बल्कि ग्रेड 18 के ऊपर का कोई अफसर होगा उनकी ड्यूटी होगी और वो करेंगी। क्यों? कि हसास मुकामात पर दहशत गर्दी के खिलाफ जो मामला है या रियासत के खिलाफ जो है वो इन खुफिया इदारों का काम ही यही है। तो काबीना ने बाकायदा एक कानून बना दिया और उसकी फिर मंजूरी भी हो गई। काबीना ने मंजूरी दे दी और फिर सदर पाकिस्तान ने भी उस पर दस्तखत कर दिए। इसी तरह वो एक और जो कानून बना था जिसमें तरमीम आई थी, इलेक्शन कमीशन के इलेक्शन एक्ट के बारे में जो तरमीम आई थी, उस पर भी सदर पाकिस्तान ने कह दिया कि रिटायर्ड जजेस जो है उनको ट्रिब्यूनल में तैनात किया जा सकेगा। अब ये कानूनी सूरत हाल है, क्योंकि बार बार ये कहा जाता है ना कि आइन और कानून, आइन और कानून। तो आइन और कानून की लड़ाई जारी है। क्यों? कि हुकूमती फैसले ये वो अदारे नहीं तस्लीम कर रहे, और अदारे जो हैं उनके फैसले ये वो बात हुकूमत तस्लीम नहीं कर रही। और कोई सुप्रीम कोर्ट जाता है, कोई सेशन कोर्ट से ऊपर हाई कोर्ट चला जाता है, कोई हाई कोर्ट से सुप्रीम कोर्ट चला जाता है। तो ये खिलवाड़ जो है ये जारी है। तो मुल्की इस्तेकाम के लिए और मुल्क में अदम इस्तेकाम के खात्मे के लिए चीज़ें जो अच्छी बात नहीं है। तो फिर मामला तो गड़बड़ है। अब काजी साहब ने जो एक जाल फेंका है, पहले तो ये है कि वो क्या है। काजी साहब ने जाल जो फेंका वो ये फेंका है कि कासिम सूरी साहब का एक केस था, उसकी सुनवाई हुई आज, उसकी समाअत हुई और उसमें उन्होंने कहा। तो नईम बुखारी साहब उनके वकील पेश हुए, उनसे पूछा कासिम सूरी साहब कहाँ हैं? आए नहीं। उन्होंने कहा जनाब हमें तो पता ही नहीं, राब्ता ही कोई नहीं। उनका फिर उन्होंने कहा जनाब जो कार्रवाई करनी कर लो। यानी नईम बुखारी साहब ने खुद कह दिया, तहरीक इंसाफ के रहनुमा ये वो कासिम सूरी है जो डिप्टी स्पीकर थे कौमी असम्बली के, जिन्होंने बाकायदा जो है फवाद चौधरी की करारदाद पर जो था वो अदम एतबार की तहरीक फारिग करके असम्बली सारा कुछ करके और फिर उसको बहाल कराया था। इमरान खान साहब ने उसका नोटिफिकेशन भेजा अपने सदर ममलकत को, सदर ममलकत ने फौरन नोटिफिकेशन जारी कर दिया कि जनाब असम्बलियाँ तोड़ दी गई हैं। तो ये वो कासिम सूरी साहब है जिन्होंने सारा टेन्योर जो है स्टे आर्डर पर गुजारा, यानी उनका फैसला नहीं हुआ था। अब वो मुल्क से बाहर है, लेकिन अदालत ने जब पूछा तो उन्होंने कहा हमें पता ही नहीं कहाँ है। तो काजी साहब ने एक ट्रम्प कार्ड चलाया। वो क्या किया, उन्होंने कहा जनाब हमने इश्तिहार छपवाए कि हाजिर हो, नहीं आए। उनको नोटिस दिए, नहीं आए। अब एक और फिर वारदात करते हैं। उन्होंने कहा सीधी से नहीं, बुखारी साहब ने कहा आपने जो करना करो, बिल्कुल करें। तो काजी साहब ने कहा कि इनकी जायदादों का हिसाब किताब करते हैं और उसको इनके साथ मुंसलिक कर देते हैं, यानी कुर्क करने की बात करते हैं, जायदादों जब्त करने की बात करते हैं और बलूचिस्तान हुकूमत से इनकी जायदादों की तफसील तलब करते हैं।
تو نئی بخاری کا بالکل صحیح ہے. جائیداد تو ایسا مسئلہ ہے کہ جناب مردہ بھی زندہ ہو جاتا ہے. تو آ جائیں گے قاسم سوری صاحب, لہٰذا قاضی صاحب نے یہ کام دکھا دیا. اب جو ایک بڑا کیس تھا آج, وہ کیا تھا؟ وہ وہی تھا مخصوص نشستوں کا. تو مخصوص نشستوں کا فیصلہ میں نے پہلے بھی ولاگ میں کہا تھا کہ آج ہو جائے گا محفوظ. تو وہ فیصلہ ہو گیا محفوظ, لیکن سنی اتحاد کونسل المعروف پی ٹی آئی رہی غیر محفوظ, کیونکہ جو گفتگو ہوئی, جتنے بھی دلائل دیے گئے, جو بھی باتیں ہوئی, تو وہ چاہے فیصل صدیقی کی جانب سے ہوں, چاہے سلمان اکرم راجہ کی جانب سے ہوں. تو میرا وہی سوال اور وہی بات ہے جو میں پہلے ہمیشہ کہتا ہوں, یہ کہ پی ٹی آئی کے نادان جو وکلا ہیں وہ قانونی معاملات کو قانونی معاملات کے انداز میں نہیں دیکھ رہے, بلکہ سیاسی انداز میں آگے بڑھانے کی کوشش کرتے, اور سیاسی انداز میں یہ معاملات حل نہیں ہو گئے. وہاں بھی انہوں نے یہی کیا, آئین قانون کی بجائے انہوں نے سیاسی طور پر کہ جی اگر یہ ہو گیا تو اس کو یوں کر دے, اگر یہ نہیں. تمام دلائل مکمل, فیصلہ محفوظ, لیکن جو گفتگو جس میں باقاعدہ چھلانگیں لگائیں, کس نے؟ جسٹس اطہر مرزا, اور وہ اسی پہ تھے پی ٹی آئی اور تحریک انصاف اور سنی اتحاد, اور ان کو دینا چاہیے اور یہ ہو جانا چاہیے. لیکن وہ اپنی رائے کا اظہار کر رہے تھے. اکثریت کی جو رائے تھی وہ کسی اور طرح سے سوال و جواب جاری رہے. جو وہاں سے نتیجہ اخذ کیا جا رہا ہے اس سے یہی لگ رہا ہے کہ بھائی سنی اتحاد کونسل کو یہ نشستیں نہیں ملے گی, انہوں نے ہوگی منجی پچھلے اندر, اور وہ سارے جن کو معطل کیا گیا مخصوص نشستوں والوں کو, ان کو سب کو کر دیا جائے گا بحال. لیکن ابھی ڈیٹ نہیں دی کہ فیصلہ کس دن آئے گا, یہ فیصلہ کس دن سنایا جائے گا, لیکن اندازے یہی کیے جا رہے ہیں کہ یہ پی ٹی آئی کے خلاف جائے گا فیصلہ. بہرحال اب جو بات کی جا رہی ہے کہ وہ جو بابر ستار نے فیصلہ دیا تھا آڈیو لیکس کے حوالے سے, اور انہوں نے کہا تھا کس کی ضرورت ہے, کون ہے, کس طرح ریکارڈنگ ہو رہی, کیا ہو رہا ہے. لیکن آپ کو پتا ہے کہ پہلے بھی ایک 3 رکنی بینچ بنا تھا, قاضی فائز عیسیٰ کے عطا بندیال نے اس کے خلاف کارروائی کرنے سے روک دیا تھا, معاملہ وہاں سے گڑبڑ ہوا, پھر یہاں آیا بابر ستار نے سخت. تو اب ایک آئین قانون کے تحت کابینہ نے ایک بنا دیا کہ آئی ایس آئی کو اجازت دے دی, اور 18 گریڈ کے اوپر کے افسر کو تعینات کیا جائے گا جو یہ کام کرے گا. کیوں کہ خفیہ ادارتیں اہمیت رکھتے, اور ان کا ظاہر ہے کہ بہت سے آپریشن جو ہیں دہشت گردوں کے خلاف وہ انہی آڈیو ٹیپس کے حوالے سے ہوتے ہیں, انہی فون کالز کے حوالے سے ہوتے ہیں جن کو ٹریس کیا جاتا ہے. تو اسی طرح سے اس پر انہی پر آپریشن کیے جاتے ہیں. لیکن پی ٹی آئی نے کہا نہیں جی بھائی اب عمران خان کی خیر نہیں, خود سے کرے وہ کہ اب عمران خان کی خیر نہیں, یہ سارا جو معاملات ہے یہ عمران خان کے خلاف استعمال کیے جائیں گے. حالانکہ عمران خان جب وزیر اعظم تھے تو انہوں نے ایک انٹرویو میں کہا تھا کہ جناب گالی کوئی نہیں, یہ تو حق ہے ان کا خفیہ اداروں کا, وہ تو ان کو اطلاعات چاہیے ہوتی ہیں, تو ان کو رپورٹ چاہیے ہوتی ہے, تو وہ ٹیپ کریں, ریکارڈ کریں, مجھے کیا اعتراض ہے. میں کوئی غلط آدمی نہیں ہوں, میں کوئی کرپٹ آدمی نہیں ہوں, میں کوئی کرپشن نہیں کر رہا. لیکن اب وہ کہہ رہے ہیں کہ ساری چیزیں جو ہمارے خلاف استعمال ہوں گی, تو یہ معاملہ بھی ابھی گڑبڑ ہے, اس میں بھی بڑا حجاب پیدا ہوگا. لیکن اجازت تو مل گئی جناب, کام تو ہوئے گا, بندے تو پڑے جائیں گے, اور اب موبائل ٹیپ بھی ہوں گے, اجازت مل گئی, اور فون کا بھی پتہ لگایا جائے گا. خفیہ ایجنسیوں کو اجازت دی گئی ہے, خاص طور پہ آئی ایس آئی کو. سمجھ لیں کہ یہ معاملہ جس طرح چیخیں مار رہے ہیں پی ٹی آئی والے, اس سے ایسے لگ رہا ہے جیسے عمران خان کو اٹھا کے آئی ایس آئی کے حوالے کر دیا گیا, حالانکہ ایسی بات کوئی نہیں ہے. ابھی وہ روٹین میں کیس چلیں گے, بہت سے کیس ہیں لاہور میں دہشت گردی کے, ان کے خلاف جو کیس تھے, ٹاور کا جو عسکری ٹاور کا کیس تھا, وہ کمانڈر ہاؤس کا کیس تھا, اور شادمان تھانے کا کیس تھا, تو اس میں ان کی ضمانتیں تھیں عبوری, وہ بھی کینسل ہو گئی. 3 مقدمات میں عدالت نے آج وہ ان کی عبوری ضمانتیں کینسل کر دی. اس کا کیا مطلب ہے؟ اس کا مطلب بھائی تیار ہو جاؤ, 9 بجے سے کیس تھے آنے ہی آنے سامنے, تو اس کے معاملات اسی طرح آگے بڑھیں گے. اب فواد چودھری کی بات کریں. فواد چودھری بڑی روز سے شور مچا رہے تھے, بڑے دائیں بائیں پینترے بدل رہے تھے, بڑے بیانات دے رہے تھے. تو جناب عدالت نے ان کی سن لی کہ وہ ملک سے باہر جانا چاہتے ہیں, عدالت نے ان کو اجازت دے دی. آج سماعت ہوئی ان کے کیس کی, ان کو کہا گیا اجازت میں کہا گیا کہ 10 اگست سے 24 اگست تک وہ جا سکتے ہیں. اب وہ کدھر کی پرواز کرتے ہیں, کیا پرواز, کہاں جاتے ہیں, کیا کرتے ہیں, واپس آتے ہیں, نہیں آتے ہیں, کیونکہ ماضی میں جتنے لوگ بھی گئے ہیں دنوں کی گنتی کر کے, خاص طور پہ شہباز گل ہوا ہے, واپس نہیں آئے. لیکن یہ ڈیوٹیفل آدمی ہے اور یہ بڑے مطمئن ہے, اور کہہ رہے نہیں میرا مسئلہ ہی کوئی نہیں.
تو یہ جائیں گے تو آئیں گے یا نہیں آئیں گے، ایک سوالیہ نشان یہ ہے۔ لیکن بہرحال ریاست سے لڑائی جو ناممکن یہ نظر آ رہا ہے کہ جو بھی ادارے سے لڑائے گا، ریاست جو ہے وہ مضبوط ہوتی ہے، اس سے ٹکرانا اپنا سر پھڑوانے کے برابر ہوتا ہے۔ اس وقت اتنا ہی، پھر ملیں گے نئے موضوع کے ساتھ۔ جاتے جاتے آپ سے درخواست، آئیے ان کو سبسکرائب کریں، لائک کریں، گھنٹی کا بٹن دبانا نہ بھولیں، اور اپنی قیمتی رائے کا اظہار اپنی شخصیت کے مطابق کریں۔ سدا سلامت رہیں، اللہ نگہبان۔